बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ लाल कुतुब, और आज है जुमे का दिन, जुमअतुल मुबारक का दिन। और आपको पता है जुमे के दिन की ख़ुसूसियात जो है, अगर आप तारीख़ की किताबों में पढ़ें तो आपको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से लेके करबला के वाक़े तक, शहादत तक, आपको इस वाक़े में जुमे के जो अहम वाक़यात हैं वो जुमे वाले दिन मिलते हैं। अब इस सारी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए हमने भी ये अपनी नीयत कर ली कि जुमे का जो दिन है उस पे आपको एक हदीयतन जो है वो सर्विस पेश किया करें, जो कि फ़ी सबीलिल्लाह है। और हकीम साहब जो हैं वो जितने भी लोग इस प्रोग्राम्स के तवस्सुत से हकीम साहब के पास जाएंगे या जाते हैं, हकीम साहब मशवरे के पैसे नहीं, सिर्फ दुआई के पैसे उनसे लेते हैं। सो ये खिदमत है जो कि अल्लाह को राज़ी करने के लिए हम भी करते हैं, और जो हमारे यहाँ पे मेहमान आते हैं वो भी करते हैं। तिब के साथ मनसलूक लोग होते हैं, तिब नबवी हो, यूनानी तिब हो या मेन स्ट्रीम तिब हो। आज हमारे साथ आगा अब्बास भाई हैं। आगा भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। और आज हम तीन मौज़ूआत पे आगा भाई से बात करना चाहेंगे। एक तो दमा जो है, ये बदलते मौसम के अंदर दमा जो है ये ख़ास तौर पे पोलिनेशन की वजह से इस्लामाबाद में जो है ये बहुत ज़्यादा देखने में आता है। दूसरी बात करेंगे कि बच्चों के अंदर जो क़ुव्वत मुदाफ़त है, जिसको कि आप क्या कहेंगे, और क़ुव्वत मुदाफ़त पे अभी इत्तफ़ाक़ कीजिए। और फिर नौजवानों के अंदर जो बांझपन नज़र आता है, इनकी वजूहात जो है, इन तीनों चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। आगा भाई, सबसे पहले अगर ये गुफ्तगू देख लें कि पाकिस्तान के अंदर, मैं दुनिया की बात मेरे सामने नहीं है, पाकिस्तान में हमारी शादियां जो थीं वो बड़ी छोटी उम्र में हुआ करती थी एक ज़माने में, और बांझपन का लफ्ज़ जो है उससे लोग वाकिफ़ भी नहीं थे। आज के दौर में एक तो शादियां लेट हो रही हैं, शायद इसकी वजह हो, खाने के जो हमारे टेस्ट हैं ये बड़े मुख्तलिफ हो गए हैं, अंदाज़ मुख्तलिफ हो गए हैं, घरों से बाहर अब खाना ज़्यादा हो गया है। ये बांझपन का लफ्ज़ जो है अब बड़ा कॉमन हो गया है, और ये सिर्फ ख़वातीन के अंदर नहीं, ये मर्दों के अंदर भी है। सबसे पहले तो ये फरमा दीजिएगा कि ये बात वाकई दुरुस्त है कि बांझपन बढ़ रहा है पाकिस्तान के नौजवानों के अंदर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल बिलाल भाई, आपने वजह फरमाया। बांझपन बहुत ज़्यादा, सिर्फ बढ़ने रहा, बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, और मर्दों के अंदर अब ज़्यादा है। अच्छा। और मर्दों के अंदर क्यों ज़्यादा है? ये जो फास्ट फूड है और ये जो चिकन है, चिकन जो ब्रायलर चिकन होता है उसकी वजह से मर्दों में आ रहा है, और ख़वातीन में भी वो एक वजह है। और एक वजह ऐसी है कि मैं अगर बताऊं कि उसको शादी से पहले ही अगर उसको कवर किया जाए तो बांझपन शादी के बाद नहीं आता। और बच्चियों के लिए मैं अर्ज़ करूं, अगर रिवायात और अहदीस में देखा जाए तो नज़र डाली जाए तो मालूम चलता है कि शुरू के शादी के 7 दिन तक दूध, सिरका, खट्टा सेब और धनिया, ये 4 चीज़ें अगर जो है वो बच्ची इनसे एहतियात करे, इनको ना खाए या इस्तेमाल ना करे, तो बांझपन पैदा नहीं होता। ये ज़रा दोबारा से बताइएगा, आपने 4 चीज़ें कौन कौन सी बताई हकीम साहब? दूध से सिरका, धनिया और खट्टा सेब। और चौथी कौन सी? दूध, सिरका, धनिया भी नहीं, सिरका, धनिया और धनिया भी नहीं। धनिया इसका मतलब जो सालन में डालते हैं वो भी ना डाला जाए? नहीं, 7 दिन तक वो बच्ची ना खाए, शुरू के 7 दिन तक। अच्छा, अब रिवायात में ये 4 चीज़ों का जिक्र किया गया कि दूध, सिरका, धनिया और खट्टा सेब भी बहुत ठंडा होता है, बहुत ठंडा होता है। अच्छा, इसको खाने से होता क्या है कि यूट्रस में सर्दी बढ़ जाती है। जब यूट्रस में सर्दी बढ़ जाती है तो कंसीव करना बिल्कुल नामुमकिन हो जाता है। अच्छा, अब रिवायतें 2 मिलती हैं बिलाल भाई। अच्छा। पहली रिवायत यह है कि शुरू के 7 दिन, और दूसरी रिवायत यह है कि जब शादी के बाद जब उस बच्ची को अयाम मखसूसा पहली दफ़ा आए शादी के बाद,
وہ 5 سے 7 دن ہوتے ہیں، وہ بھی ان میں اگر 7 دنوں میں احتیاط کر لی جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ شروع کے شادی کے 7 دن اور وہ ایام مخصوصہ کے 7 دن میں دونوں میں احتیاط کر لی جائے. ان میں بھی یہی 4 چیزیں ہیں جو کہ نہیں کھانی، ایام مخصوصہ میں بھی، پیریڈز میں بھی یہ 4 چیزیں نہیں کھانی بچی نے. جی ہاں. اچھا، ایک چیز جو ہے جس میں مردوں کے اندر اور خواتین کے اندر دونوں کے اندر بہت زیادہ بانجھ پن بڑھ رہا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو بدن کے کثیف بال ہوتے ہیں، نجس اور کثیف بال ہوتے ہیں، ان کو بچے اور بچیاں صاف نہیں کرتے ہیں. ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ کس سائز کے اندر ہوں تو اس کو بالکل ریموو کر دینا چاہیے. ان سے بانجھ پن پیدا ہوتا ہے، اور یہ اللہ نے اس جس جگہوں پہ یہ بالوں کو رکھا ہی اسی لیے ہے کہ آپ کے اندر یہ والے امراض پیدا نہ ہو. اس نے ہر چیز کا حل رکھ کر آپ کو دے دیا. اس لیے روایتوں میں آیا کہ ان کو صاف کرنا ہے، 40 دن کا ایک وقت دیا ہے کہ 40 دن میں صاف کرنا چاہیے. جی بالکل 40 دن سے پہلے ہی صاف کر لیں تو بہتر ہے. اور دیکھیے یہ وہ خودکار سسٹم ہے، انسان کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے رب نے یہ خودکار سسٹم ہمیں دیا ہے کہ یہ والی بیماری اس والے کام سے نہیں آئے گی، ورنہ ان جگہوں پر بغل کے اندر اور یہ زیر ناف ان بالوں کی ضرورت کیا تھی. لیکن ان بالوں کی ضرورت اسی لیے ہے کہ یہ والے امراض نہ آئے. انسان اس بات کو سمجھ نہیں پاتا. اچھا، اس کا بانجھ پن کا غذا سے کیا تعلق ہے؟ کیا غذا سے بھی تعلق ہے؟ مثال کے طور پہ ہم بازاری چیزیں بہت کھاتے ہیں، مسالے والی بہت کھاتے ہیں، فاسٹ فوڈ اب ہماری زندگی میں بہت ہو گیا. کیا یہ بانجھ پن کا یا ہارمونل امبیلنس کی کاز ہو سکتا ہے؟ دیکھیے بچیوں کے لیے تو ایام مخصوصہ میں پرابلمز آنے کی وجہ سے، اور مردوں میں بہت زیادہ بسیار خوری کی وجہ سے، بسیار خوری تمام امراض کی جڑ ہے. بسیار خوری سے مطلب آغا بھائی مراد یہ ہے بہت زیادہ بھر کے کھانا، بہت زیادہ بھر کے کھانا، یہ بسیار خوری کہلاتا ہے. اور تمام بیماریوں کی جڑ ہی یہی ہے. اگر بہت کم کھایا جائے تو تمام بیماریاں کم کھانے سے ہی ریموو ہو سکتی ہیں. اور اگر مرد کا نطفہ متغیر ہو جائے، اور کیسے پہچانا جائے کہ اگر گلابی نطفہ ہو جائے، آپ نے بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں بلال بھائی، اتنے مہنگے ٹیسٹ ہیں وہ ٹیسٹ ہی نہیں کراتے ہیں. میں بتاتا ہوں، اگر مرد کا نطفہ گلابی یا زرد رنگ کا ہو جائے تو، اور یا پتلے پانی کی جیسا ہو جائے تو اس میں بانجھ پن پیدا ہو گیا. اور اگر سفیدی مائل ہو اور گاڑھا ہو تو اس میں بانجھ پن نہیں ہے. اور اس کا ایک بہت ہی آسان طریقہ بتا سکتا ہوں، لیکن چونکہ یہاں پر لوگ اس ٹائپ کی چیزوں پہ بات کرنے کو مایوب سمجھتے ہیں. آپ کی بات بڑی ٹھیک ہے، کیونکہ ہمارے گھروں میں بھی کوئی کسی کو تعلیم نہیں دیتا، اور حکیموں کے پاس بھی اور ڈاکٹروں کے پاس بھی لوگ نہیں جاتے، بات نہیں کرتے. لیکن آپ نے بڑی بات صحیح کی ہے. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ بھکر سے، ان سے بات کر لیں. جی بھکر سے، السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب علی، بسم اللہ. بلال صحیح، آپ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر الحمدللہ. سارا آج پروگرام ہی تو اس سے ہو رہی ہے مریضاں سے. تو میں ایک بات کر کے 2 مہینے ہو گئے پھر دے جی ایک بچہ ہے سار، وہ بھی عمر ہے 24-25 سال، منور حسین بنت کنیز پروین. اچھا، منور حسین. جی نہ اس کا کوئی کاروبار مل گیا، نہ کچھ اور، نہ کوئی رشتہ. دوسرا بچہ ہے وسیم عباس بنت کنیز پروین، وہ بھی سارے اسی طرح ہے. اچھا، بتا دیجیے. یہ ابھی تو خیر حکیم صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. حکیم صاحب جو ہیں وہ مشورہ اس معاملے میں کیا دیں گے؟ آپ نے تو دمے پہ بات کرنی تھی. دمے پہ کوئی سوال ہے آپ کا؟ دمے کا سوال یہ، میری ایک بچی ہے دمے نال رہتی ہے سر، اس کے بارے میں بتا. کتنی عمر ہے بچی کی؟ میری بچی کی عمر 22-23 سال ہے سر. اور دمہ کب سے ہے اس کو؟ دمہ ہوئے سر کوئی 3 مہینے ہوئے ہیں. تو آپ کو کیسے پتا چلا کہ دمہ ہے اس کو؟ سر میں ڈاکٹر کے پاس گیا، رزلٹ اس کا میرے پاس ہے. اچھا ٹھیک ہے، میں حکیم صاحب سے بات پوچھتا ہوں. جو بیٹے ہیں دونوں، ان کو تم نے سورہ اخلاص دینی ہے پڑھنے کے لیے، اور حکیم صاحب جو ہے وہ دمہ کا بتاتے ہیں. دمہ ہے اور بچی ہے 22-23 سال کی. حکیم صاحب یہ کیا کرے بچی بیچاری؟ سردی کے سیزن میں جی، جیسے ہی سردی کا سیزن شروع ہونے لگے، یہ جو دیسی لہسن ہوتا ہے، دیسی اس کا لہسن رس نکالیے، اور دیسی لہسن کا، اور آدھی چائے کی چمچ جی صبح اور دوپہر اور شام
یہ پانی کے ساتھ پی لیا جائے یا ایسے پی لیا جائے شہد کے ساتھ تو دمے کو کم کرتا ہے، پھسلیاں چلتی ہیں اس کو روک دیتا ہے۔ یہ ذرا ایک دفعہ پھر بتا دیجئے کہ دیسی لہسن آپ نے کہا، یہ چائنا والا یہ لہسن ہے یہ نہیں، جو بہت موٹا ہے وہ نہیں، دیسی لہسن آپ نے فرمایا ہے، اس کی آدھے چمچے کا اس کا جوس نکال لیا جائے، ہاں آدھا چائے کا چمچ دیسی لہسن کا رس نکال، عرق نہیں رس نکال لیا جائے، اور اس میں تھوڑا سا ایک معمولی سا شہد ملا لیا جائے اور چاٹ لیا جائے صبح دوپہر شام، تو آپ دیکھیں گے جو پھسلیاں چل رہی ہیں یہ رک جاتی ہیں، بالکل نارمل ہو جاتا ہے اور سانس صحیح سے آتا ہے۔ اور اس کے ساتھ اگر کوئی ایک چیز اور لگانی ہے تو اجوائن کو ایک پوٹلی میں باندھ لیجئے، ململ کے کپڑے میں پوٹلی میں باندھ لیجئے یا کاٹن کے کپڑے باندھ، اس کو سونگھیے، اس کو سونگھیے تو ایک دم ناک کھل جاتی ہے اور سانس صحیح سے آتا ہے۔ تیسری ایک چیز بتا رہا ہوں، یہ دوبارہ بتا دیجئے، جو پوٹلی میں سونگھنا کس چیز کو ہے ذرا بتا دیجئے گا پھر سے۔ یہ اجوائن کو لیجئے دو چمچ ٹیبل اسپون کے قریب، اس کو بھوننا کچھ بھی نہیں ہے، اجوائن کو لیجئے 2 ٹیبل اسپون اور اس کو ایک ایسے کپڑے میں لیجئے جس میں سوراخ تھوڑے بڑے بڑے ہوں، ململ لے لیں، ململ میں اس میں ڈال کے اور اس کو سونگنا ہے، ہاں ململ کا کپڑا لیں، اس میں پیچھے سے اس کو رسی وسی باندھ لیں، باندھنے کے بعد اس کو سونگتے رہیں، سانس کی پرابلم نہیں ہوگی۔ یہ بہت آسان چیزیں ہیں جو ہر گھر میں ایک 10 روپے کا نسخہ بنا کے سب کر سکتے ہیں۔ اس میں یہ دمے کا علاج جو ہے حکیم صاحب نے بڑا خوبصورت بتا دیا کہ آپ جناب اجوائن جو ہے یہ سونگ سکتے ہیں، 2 چمچ لے لیں، اس کی پوڑی بنا لیں، جیسے کہ وہ خواتین عام طور پہ گھر میں ڈالتی ہیں سالن کے اندر، یا ایسا سالن پکانا ہو جیسے پائے پکاتے ہیں تو اس میں مسالہ بنا لیتی ہیں پوڑی کا، تو اجوائن کی ایک پوڑی بنا لیں 2 ٹیبل سپون کی اور اس کو سونگا کریں۔ اور یہ جو دیسی لہسن ہے اس کا آپ رس نکال لیں، اور رس نکالنا ہے کتنا، آدھا ٹی سپون، اور آدھے ٹی سپون میں 2 قطرے جو ہیں وہ شہد کے ڈال کے اس کو چاٹ لیں۔ یہ صبح دوپہر شام کریں، دمے کے اندر آپ کو واضح فرق انشاءاللہ ضرور ملے گا۔ پروین ہے ہمارے ساتھ، السلام علیکم پروین۔ بلال بھائی بہت آپ کی کال ملی ہے میرے آپ کے پروگرام میں۔ جی پروین فرمائیے۔ مجھے نا میری عمر ہے 46 سال، ماشاءاللہ، دمہ ہے تقریباً 20-25 سال سے ہے۔ اچھا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ایسا ہے کہ میں نا سردیوں میں کوئی کام بھی نہیں نہ کر سکتی، یہاں تک کہ وضو بھی نہیں کر سکتی، مجھے اتنا شدت سے پسینے میں درد شروع ہو جاتا ہے، سانس بہت زیادہ ہوتا ہے، کھانسی، رات کو ریشہ ہوتا ہے، بلغم نکلتا ہے، لیکن میں سو بھی نہیں سکتی رات کو۔ اچھا آپ کو موسمی دمہ ہے یا سارا سال رہتا ہے؟ رہتا پورا سال ہے، لیکن سردیوں میں شدت میں آ جاتا ہے، شدت کر لیتا ہے۔ مطلب انہیلر تو میں پورا سال ہی لیتی ہوں اور اینٹی الرجی ٹیبلٹ بھی میں لیتی رہتی ہوں۔ تو آپ پف وغیرہ لیتی ہیں اس کے لیے یا کچھ میڈیسن لیتی ہیں؟ ہاں جی، پف بھی لیتی ہوں، میڈیسن بھی میں لیتی ہوں، لیکن سردیوں میں زیادہ تکلیف میں آ جاتی، تقریباً 3 سال ہو گئے تکلیف کو شدت سے مجھے۔ اچھا، وہ ایک تو آپ نے یوٹیوب پہ جب یہ پروگرام آئے گا انشاءاللہ تو آپ نے دیکھ لینا، آپ ٹیلی فون پہ ہولڈ پہ تھی، آپ نے سنا نہیں، حکیم صاحب نے اس کا ایک بڑا ہی زیادہ کیا کہنا چاہیے انتہائی اعلیٰ قسم کا جو علاج بتایا ہے، وہ ہے دیسی تھوم۔ دیسی تھوم جو ہوتا ہے نا وہ آپ نے ارک نکالنا ہے، اس کا رس نکالنا ہے، ارک نہیں رس نکالنا ہے آپ نے اس کا آدھا ٹی سپون جو ہے وہ رس نکال کے اس میں تھوڑا سا آپ شہد ملا لیں صرف مزے کے لیے، اور اس کو چاٹیں صبح دوپہر شام، اور اجوائن لے کر جو ہے اس کی ململ میں پوڑی بنا کر اس کو سونگنا ہے۔ یہ تو حکمت دے دی میں نے کیونکہ میں نے حضرت عباس سے ابھی سنی ہے۔ عباس بھائی، سردیوں کے اندر ہماری اس بہن کو جو تکلیف ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے، اس کی کوئی خاص وجہ ہوتی ہے یا یہ کوئی اور ایڈیشنل چیز بھی کریں؟ سردی میں ٹھنڈ لگتی ہے نا سینے کو، پھسلیوں کو ٹھنڈ لگتی ہے، اس کی وجہ سے تکلیف بڑھ جاتی ہے، اور یہ تکلیف موروثی بھی ہوتی ہے اکثر لوگوں کو، دمے کی تکلیف۔ تو ہاں، تو موروثی ہونے کی وجہ سے بھی یہ بہت مشکل سے جان چھوڑتی ہے، اور اگر بچپن میں بچے کو ایک بار نمونیا ہو جائے یا دمہ ہو جائے تو پھر وہ ساری زندگی پیچھا نہیں چھوڑتا۔ بہت تاریخ ہے کیونکہ لنگز ویک ہو جاتے ہیں اس وجہ سے۔ جی ہاں، میتھی دانے کے لیے میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا خوب فرمایا ہے کہ اس میں بے انتہا فائدے ہیں، اگر لوگوں کو اس کے فائدے پتہ چل جائیں تو سونے کے بھاؤ بیچنا شروع کر دیں گے۔
تو آپ کو پتہ ہے اگر میتھی دانے کا 1 ٹیبل اسپون اگر ابال لیا جائے سردی کے سیزن میں اور اس کو چولہے کو بند کر دیں 5 منٹ کے بعد اس کو چھان کر, اس میں کچھ نہیں ملانا, چھان کر اس کو پینا شروع کریں 1 گھنٹے سے پہلے. یہ جو بہن میری ہے انہوں نے کہا کہ دمے کی تکلیف بہت زیادہ ہوتی ہے, 1 گھنٹے سے پہلے آرام آئے گا. میتھی دانے کو ایک ہی ابالا دینا ہے؟ ہاں بس 1 ابالا دے لیں, 1 ابالا دینا اور اس کو 5 منٹ کے بعد چولہے کو بند کر لیں, چھان کے پی لیں, اور اسٹیل کے بھگونے میں یا شیشے کی پتیلی میں ابالیں, ایلومینیم میں بالکل نہ ابالیں. ایلومینیم میں نہیں ابالیں؟ 2 ٹائم سردی کے سیزن میں نہیں, ایلومینیم میں نہیں, ایلومینیم چھوٹ کے مکس ہو جاتا ہے چیزوں کے ساتھ تو اس کی تاثیر کو ختم کرتا ہے اور وہ ایک نئی پرابلم بھی پیدا کر سکتی ہے. اچھا میں عرض کروں کہ یہ جو میتھی دانہ ہے یہ گرمیوں میں 1 دفعہ استعمال کر سکتے ہیں, سردیوں میں 2 دفعہ استعمال کر سکتے ہیں 1 دن میں. امام جعفر صادق علیہ السلام, ہاں جی, امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ دمے کے مریضوں کے لیے کہ رات کو سونے سے پہلے گرم پانی میں تھوڑا سا شہد ملا کے پی کے سو جاؤ. اچھا پھر جب صبح اٹھو تو سب سے پہلے مسواک کرو پیلو کی, ٹھیک ہے, عربی میں اس کو عراق بولتے ہیں, الف رے الف کاف عراق. میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہی والی جو جسے ہم پیلو کہتے ہیں یہی والی مسواک پسند فرماتے تھے اور اسی کو استعمال کرتے تھے. تو چھٹے امام نے فرمایا کہ مسواک سے دانت کو صاف کر لیجئے, پھر اس کے بعد 21 دانے منقع آپ نوش کر لیجئے, بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کے کھا اور اس کو دھو کے کھا لیجئے. یہ 3 چیزیں ہو گئیں. چوتھی چیز فرماتے ہیں کہ دوپہر کے کھانے میں تھوڑی سی مولی کا استعمال رکھیں, مولی کھا لیں. بھئی 4 چیزوں کا استعمال رکھیں, آپ کا دمہ آپ کے کنٹرول میں رہے گا, تنگ نہیں کرے گا. میتھی دانے والی بات میں ایک دفعہ ریپیٹ کر لوں, آپ نے 2 ٹیبل سپون میتھی دانہ کافی ہوگا؟ نہیں 2 ٹیبل اسپون نہیں, 1 ٹیبل اسپون کافی. 1 ٹیبل سپون میتھی دانہ لیں, اس کو پانی میں 1 ابالا دیں. پانی کتنا ہونا چاہیے؟ پانی 1 گلاس ہو, 1 گلاس پانی میں اس کو 1 ابالا دیں, اس کو ٹھنڈا کریں اور اس کو پی لیں. سردیوں میں آپ یہ کام 2 دفعہ کر سکتے ہیں, گرمیوں میں آپ 1 دفعہ کریں. ظاہر تاثیر کی وجہ سے حکیم صاحب فرما رہے ہیں. حکیم صاحب میرا ایک جاننے والا ہے, وہ دمے کے لیے پف لیتا ہے اور اس کے بعد وہ جب ٹھیک ہو جاتا ہے تو پھر وہ سگریٹ بھی پیتا ہے اور دبنگ سگریٹ پیتا ہے. میں اس کو منع کر کے پاگل ہو گیا لیکن وہ منع نہیں ہوتا. اس کے لیے سب سے بہترین علاج کیا ہے کہ وہ کیا کرے؟ میتھی دانے والا کرے یا تھوم جو ہے دیسی تھوم لے لے اور اس سے کرے, کیا کرے؟ یہ جو سفید رنگ کی پیاز ہوتی ہے نا اس کو کچلیں. سفید پیاز جو دم والا پیاز ہے, اس کو سونگتے نہیں, گول سفید ہوتی ہے, گول سفید پیاز اتنی بڑی ہوتی ہے. اچھا ہاں, اور اس کو کچل کر اس کو سونگیں وہ. تو ایک تو یہ ہے کہ ان کے سگریٹ پینے کی عادت بھی کم ہو جائے گی اور ان کے سانس کا مرض بھی ٹھیک ہوگا اور ان کے لنگز کو فائدہ کرے گا یہ انشاءاللہ. حکیم صاحب نے جو ہے کچھ 36,000 قسم کے آپ کو جو ہے وہ دمے کے علاج بتا دیے ہیں. اب یہ سارا معاملہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ دمے کے مریض کی اپنی نیت اگر ہے دمہ ٹھیک کرنے کی تو یہ سارے علاج کر لیں, ان میں سے چند لے لیں, جو بھی سہولت ہو وہ کر سکتا ہے. حضور جو بانجھ پن کی آپ بات کر رہے تھے اس کو کمپلیٹ کر لیں. آج کل کیا یہ کہنا مناسب ہوگا کہ جو ہمارا ویٹ ہے, فیٹ ہے, یہ بانجھ پن میں ایڈیشنل کرتا ہے, یہ بانجھ پن کی کاز ہوتا ہے موٹاپا؟ موٹاپا بھی ہوتا ہے, اور یہ جو ہم موبائل یوز کرتے ہیں, موبائل پہ بار بار کچھ ایسی, جی موبائل سے بھی دیکھیں موبائل میں جب آپ فیس بک پہ جائیے کچھ تھوڑی دیر کے بعد کچھ ایسی چیزیں آتی ہیں جس کو نوجوان نسل رک کر دیکھتی ہے. بالکل ٹھیک. تو اس سے کیا ہوتا ہے, اللہ نے ان چیزوں سے منع فرمایا, بے شک ان چیزوں سے دیکھنے سے منع فرمایا. آنکھوں کا زنا ہے, کانوں کا زنا ہے. بالکل. ہاں, آپ کی انسان کی اپنی حس, جو شہوت کی حس اللہ نے ہمیں گفٹ میں دی ہے, وہ خراب ہو جاتی ہے. جب وہ خراب ہو جاتی ہے تو ہمارے مردوں کے نطفے میں, مردوں کے نطفوں میں خرابی آتی ہے کہ اس میں جو حیاتیاتی کیڑے ہوتے ہیں جن سے بچہ پیدا ہونا ہوتا ہے وہ ڈیڈ نکلتے ہیں.
क्रोमोसोम डैड निकलते हैं, डैड आते हैं, वो उसमें हरकत नहीं होती है, उसमें जुम्बिश भी नहीं होती है। जी मैं वक्फे में अभी जाने लगा हूँ, लेकिन एक कॉल पहले ले रहे हैं हकीम साहब, फिर आगे इस बात को कंटिन्यू करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम हरीम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुझे हार्मोनल इश्यूज की बात करनी है। आप बेटा किसी ऐसी जगह हो जहाँ एको ना हो आपकी आवाज़ में, कमरे से बाहर निकलो, ठीक है। गूंज बहुत है आपकी आवाज़ में। जी, मेरे ना चेहरे पे बहुत ज्यादा बाल आ गए हैं, हार्मोनल इश्यूज हुए थे, मेरा वेट बहुत ज्यादा गेन हो गया था, अब वेट तो कम हो गया है, इश्यूज भी ठीक हो गए हैं, लेकिन ये बाल नहीं जा रहे। लेजर भी करवा रही हूँ लेकिन इतना इफेक्टिव नहीं है। अच्छा, आपने अपने हार्मोन के टेस्ट कराए थे? जी। उनमें क्या खराबी थी? सर कुछ अभी तो याद नहीं है, काफी अर्सा पहले कराए थे, लेकिन अभी दोबारा कराए थे तो डॉक्टर ने कहा सब ठीक है। अच्छा, फिर तुम डॉक्टर बदल लो हरीम, ठीक है। ये मैं तुम्हें पक्का मशवरा दे रहा हूँ, डॉक्टर बदल लो, क्योंकि ये जो मामला है ना, ये हार्मोन के इम्बैलेंस से है, और आपको भी इस बात का इल्म है, क्योंकि आप ज़ाहिर है खातून हैं, तो आप इन चीज़ों को समझती हैं, और आपको पीसीओ भी उसने कहा था कि है, तो आप के अंदर हार्मोन का प्रॉब्लम है ना बेटा। जिस डॉक्टर ने कहा है कि प्रॉब्लम है ही कोई नहीं, आप फौरी तौर पे डॉक्टर बदलो, क्योंकि जब तक आप हार्मोन्स की ट्रीटमेंट नहीं लोगे तब तक बालों की जितनी मर्जी ट्रीटमेंट लेते रहो वो ठीक नहीं होगा। ये समझ में आती है बात? जी सर। आप किस शहर में रहती हैं? रावलपिंडी में। तो पिंडी में तो बहुत अच्छे अच्छे डॉक्टर हैं बेटा। जी। इस बात को ढका छुपा के ना करना कि मैं छुपा लूं कि ये नहीं है, ये फलाना नहीं, ये ट्रीटेबल है और ये ट्रीट होगा। वेट रिड्यूस हमने किया, ये बहुत अच्छी बात की है, आधा मसला तुम्हारा हल हो गया। हकीम साहब, ये जो पॉलीसिस्टिक ओवरी होती है और हार्मोन्स का ख़वातीन के अंदर जो मसला आता है, इसके ऊपर सवाल करूंगा, लेकिन अभी लूँगा वक्फा, और वक्फे के बाद आके आपसे पूछूंगा कि अगर हार्मोन्स इम्बैलेंस हो, चेहरे पे बाल आ रहे हो, इंडिकेशन है, तो फिर हमारी बच्चियां जो हैं वो इसके लिए तिब के अंदर क्या इलाज करें। वक्फा लेते हैं, वापस आते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीम अब्बास हमारे साथ हैं, आगा अब्बास हमारे साथ हैं, और बात हो रही थी बांझपन की। हमारी बच्ची ने जो फ़ोन किया था उसको ज़ाहिर है एक हार्मोनल प्रॉब्लम था और चेहरे के बाल वो लेज़र करा रही है। वो लेज़र कराते हैं तो बार बार आती है, क्योंकि वो हार्मोन्स का इम्बैलेंस होता है, और पॉलीसिस्टिक ओवरी है। वेट उसने कम कर लिया, ये बड़ी अच्छी बात है। आगा भाई, अब ये क्या एहतियातें करे कि शायद उसकी बच्ची की बेचारी की शादी भी अभी नहीं हुई होगी, मेरा ये अजम्पशन है कि उसके हार्मोन्स बैलेंस रहें, क्या एहतियात ग़िज़ा में करे या क्या चीज़ जो है वो दवाई के तौर पे इस्तेमाल करें? अच्छा देखिए, जो बात मैं बताने वाला था वो बच्ची खुद ही कर रही है, अपना वेट गिरा दिया उसने। हाँ, ये बहुत अच्छा काम बहुत किया अच्छा उसने। तो इसमें सबसे पहले तो ये किया जाए कि ग़िज़ा में बिल्कुल एतदाल से भी नीचे जाके, एक तो एतदाल होता है, उससे भी नीचे जाके आप ग़िज़ा का इस्तेमाल करें। और कुछ ख़ास ग़िज़ाएँ हैं जिनका इस्तेमाल किया जाए, जैसे ये जो जौ की रोटी है, सिर्फ इस रोटी को इस्तेमाल करें। अगर चावल इस्तेमाल करना है तो ब्राउन राइस इस्तेमाल करें। और ज़्यादातर इस बच्ची को चाहिए कि अगर ये जो चेहरे पे बाल उग रहे हैं इनको ख़त्म करना है, ये मर्दाना हार्मोन्स बढ़ रहे हैं, इनको रोकना है, तो ये जो बकरी का दूध होता है, बकरी का दूध, एक बकरी के दूध को 1 गिलास गर्म करें और उसमें थोड़ा सा गाय का घी थोड़ा सा 1 चम्मच उसमें मिक्स करें, और उसको मिक्स करने के बाद ये बच्ची पिए तो इसकी जो भी जुमला बीमारियां हैं ख़वातीन की, वो दूर होना शुरू हो जाएंगी। ये कितना अर्सा पिए बकरी का दूध घी डाल के 1 चम्मच गाय का? 40 दिन बहुत है। ठीक। और 2 महीने भी पी सकती हैं, 3 महीने भी पी सकती हैं, लेकिन 40 दिन में नताइज निकल के आना शुरू हो जाएंगे। अक्सर बच्चियों को मैंने देखा 40 दिन में सेहतयाब हो गई, लेकिन ये 3 महीने भी इस्तेमाल कर सकती हैं, इसको नुकसान कुछ भी नहीं है। अच्छा, ये जो कलौंजी है ना, कलौंजी, तो जो बच्चियाँ शादीशुदा नहीं है, कलौंजी खाने से कंसीव नहीं होता, हमल नहीं ठहरता। अच्छा। तो शादीशुदा तो इस्तेमाल ना करें अगर कंसीव करना है। अच्छा। वरना जिन बच्चियों को इस टाइप की प्रॉब्लम्स हैं तो वो कलौंजी खाएं। कलौंजी 7 दाने शदीद गर्मी में, और नॉर्मल गर्मी में 14 दाने, और सर्दियों में 21 से 24 दाने खाएं। अच्छा। निहार मुँह, और कलौंजी को चबा के और 2 घूंट पानी खाली पी लें, तो इससे कलौंजी का तेल लिया जा सकता है हकीम साहब?
नहीं, तेल नहीं, तेल से ज़्यादा ये कलौंजी फ़ायदा करेगी, क्योंकि इसमें असल उसका जो फाइबर है वो भी मौजूद है। अच्छा देखिए हकीम साहब एक सेकंड रुकिएगा, हमारे साथ कराची से कॉलर हैं, आपके शहर से कॉलर हैं, इफ़त, उनसे बात कर लें फिर मैं आपके पास आता हूँ। जी इफ़त, अस्सलाम वालेकुम बेटा। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, कॉल मिल गई। मुझे नज़ला है बहुत। अच्छा, नज़ला ऐसे गाढ़ा निकलता है और ये सारा साल ही आता है? ऐसे होते हुए मैंने डॉक्टर से इलाज भी करवाया और टेस्ट वगैरह भी किए। उसने बोला कैल्शियम की कमी है और आयरन की कमी है, ऐसे बोल के उसने मुझे दवाइयाँ दी और मेरा गुर्दा भी एक ही है और दवाइयाँ मुझे माफ नहीं आई, तो वो नज़ला गले में भी गिरता है, वो गले में भी आ जाता है, ऐसे पीले कलर का होता है और मुझे ना स्मेल आती है, जुबान पे कोई जगह आता है किसी चीज का। आपको नाक की गदूद का मसला तो नहीं है? भी नहीं था, पहले मैं बिल्कुल ठीक थी और मुझे शुगर भी है और नज़ला भी ऐसा गाढ़ा आता है और कड़वा होता है, वो गला ही कड़वा हो जाता है और निकलते रहता है, रात को कभी कभी बंद हो जाता है, नाक बंद होती है। हाँ। और सर में अच्छा, ये जो नज़ला आपका निकलता रहता है ये पीले रंग का निकलता है या सफेद रंग का निकलता है? नहीं, पीले कलर का होता है, ऐसे जैसे हल्दी का कलर होता है ऐसे। ठीक हो गया, ठीक हो गया। जैसे कपड़े को भी लग जाता है वो तो निकलता है, उसमें उतरता ही नहीं है। ये कपड़ा हर वक्त मैं साथ रखती हूँ, अपने रुमाल साथ रखती हूँ और वजू करने लगती हूँ तो मैं नीचे ऐसे जब चेहरा करके मुंह हाथ धोती हूँ तो मुझे ऐसे वो टिपकता है नज़ला पानी की तरह और रात को थोड़ा रुक जाता है, वो छिचड़े से निकलने लग जाते हैं और फिर दिन में ऐसे शुरू हो जाता है और मुझे वो स्मेल नहीं, बिल्कुल किसी चीज़ की स्मेल नहीं आती और वो ज़बान पे जायका भी नहीं आता किसी चीज़ का। अच्छा, मुझे ये बताओ कि आप जो कह रही हैं कि टेस्ट मेरे सारे क्लियर हैं और सिर्फ विटामिन्स की कमी है, ये कौन से टेस्ट थे जो तुमने करवाए थे? इन्फेक्शन के कोई ब्लड टेस्ट करवाए थे तुमने? ब्लड में कोई इन्फेक्शन तो नहीं था? विटामिन डी की कमी है, ब्लड सही है, उन्होंने ब्लड के भी करे थे और उन्होंने विटामिन सी की कह रहे थे कमी है। और कभी किसी डॉक्टर साहब ने आपको एंटीबायोटिक्स दी है इसके ऊपर? हाँ, मैं डॉक्टर से पहले एक दफ़ा मेरे ना सर में और एक तरफ चेहरे की तरफ, एक तरफ आँख की तरफ दर्द बहुत हुई थी और टेस्ट करवाया तो उन्होंने बोला कि नज़ला जमा हुआ है और रुका हुआ है। फिर उन्होंने वो वॉश करा था। अच्छा, डॉक्टर ने खुद नाक कान वाले डॉक्टर ने वॉश करा था, उसके बाद 5-6 महीने के बाद वो चलना शुरू हो गया। तो उसी टाइम नहीं उन्होंने गोली दी थी, मैंने वो खाई 2-3 दिन, हफ्ते की एक दी थी तो वो खत्म हो गई बात ही। उन्होंने बोला कि नहीं खुद ही चल जाएगा, फिर चलने लग गया। चलता इतना हुआ है कि अब तो दोनों नाकों से निकलता है, मतलब ये है कि दर्द नहीं होती, मतलब सर में बहुत दर्द रहता है, सर में माथे में दर्द रहता है, कभी एक तरफ के ऊपर की तरफ होने लग जाता है। अब आंखें भी बनवाई थी तो अब मेरी एक आंख में जुजलापन भी नजर आने लग गया है कि वो पता नहीं नज़ले की वजह से है। अच्छा, आप कितनी उम्र में हो बेटा? मेरे कितनी उम्र है? 60 साल से ऊपर ही है मतलब। अच्छा, पहली बात तो ये कि वो जो विटामिन डी वाली उसने बात की है वो इसलिए की है, ये बात पता नहीं अब समझ में आएगी नहीं आएगी मेरी प्यारी बहन, मैं इस बात पे पता नहीं क्या कह सकता हूँ। वो इसलिए उसने कहा है कि कैल्शियम और विटामिन डी लें ताकि आपकी इम्यूनिटी जिस्म की जो है ना वो बिल्डअप हो। लेकिन विटामिन डी का और कैल्शियम का आपके नज़ले से कोई बराह रास्त ताल्लुक़ नहीं नज़र आता। ये ज़ाहिर है क्योंकि पीले रंग का है, सफ़ेद रंग का नहीं है, तो ये इन्फेक्शन है जो आपके अंदर है और वो बलगम के तौर पे जो है वो नाक से निकलता है। इसके लिए ज़ाहिर है आपको किसी अच्छे ENT डॉक्टर से अपनी ट्रीटमेंट लेनी पड़ेगी जो कि एंटीबायोटिक की सूरत में मेरे ख़्याल में होगी। लेकिन जिस डॉक्टर ने आपको वॉश किया था वो वॉश करने का तरीका जो है वो भी बड़ा आला किस्म का होता है कि वो पानी प्रेशर से डाल के तो वो दूसरी नाक से जो है वो निकाल के वॉश आउट कर लेते हैं, जो कि बड़ा अच्छा तरीका है। उसी डॉक्टर के पास मेरे ख्याल में आप वापस जाइए। ये इन्फेक्शस डिज़ीज़ है और इन्फेक्शन इसलिए लंबा आपका हो रहा है क्योंकि आपके अंदर इम्यूनिटी जो है वो बहुत कम है। एक लेते हैं छोटा सा वक्फा और फिर आके लेते हैं हकीम साहब से इस बात पे मशवरा।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाहौर के अंदर क्योंकि अल्लाह ताला की रहमत जो है वो बरसना शुरू हो गई है, बारिश जो है वो बड़ी तेज़ है लाहौर के अंदर। अल्लाह करे कि कराची में भी बारिश है, लेकिन जब भी बारिश कराची का जिक्र आता है तो ये भी दिल करता है कि अल्लाह करे कि वहाँ पे वो अजाब ना आए तकलीफ़ का, जो कि वहाँ पे लोगों को बारिश के बाद देखना पड़ता है। खुदा करे कि ये रहमत वहाँ पे भी बरसे, मौसम अच्छा हो जाता है। इस बारिश की वजह से हमारा जो लिंक था आगा भाई से वो डाउन हो गया था, इसलिए मैं कोशिश करूँगा कि उनको फ़ोन पर ले लिया जाए और उनसे बात करें। ये जो हमारी बहन ने नज़ले का जिक्र किया, आगा भाई वो कहती हैं कि पीले रंग का नज़ला है और रात दिन मेरे मुंह में आता रहता है और वो गले में भी गिरता है और कड़वा होता है। और उन्होंने जो टेस्ट कराए हैं मुझे ऐसा लगा कि वो टेस्ट विटामिन डी का कहा कि डॉक्टर ने कहा वो इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए कहा। तो क्या ये इन्फेक्शन है या आपको लगता है ये को जो दायमी नज़ले होते हैं ये उनमें से कोई चीज़ है? ज़रूर इन्फेक्शन है। और उस बच्ची ने जिक्र किया कि मेरे सर में भी दर्द होता है बहुत ज़्यादा। तो इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये जो नज़ला है, ज़ुकाम है, ये खुदा के लश्करों में से एक लश्कर है, यानी कि अल्लाह ने मेहरबानी कर दी ताकि वो निकलता रहे। हाँ, निकलता रहे। नाक के सुराख भी नीचे की जानिब इसीलिए रखे हैं कि ये जो फुजलात हैं दिमाग के, जब इसमें पैदा हो जाएं तो अल्लाह नाक के जरिए जुकाम और नज़ले के जरिए से इसको बाहर फेंकवा दे। अब मसला ये है कि लोग इस तकलीफ को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं होता है। और हमेशा याद रखें, हर तकलीफ के बाद ही तो राहत है, हर खिज़ा के बाद ही तो मौसम बहार है। तो कोशिश की जाए कि इस नज़ले जुकाम को जब अल्लाह बहाना चाहता है तो इसको आप बहने दीजिए, इसको ना रोकिए। रोकने का मतलब है जिस्म में कोई सी भी बड़ी बीमारी आपके नमूदार हो जाएगी कुछ महीनों के बाद। अच्छा, इसमें अगर आप चाहें कि कमी आए, थोड़ी सी कमी रहे, बेहतर है, लेकिन तकलीफ की शिद्दत जो है उसमें कमी आ जाए तो उसके लिए मैं अर्ज कर देता हूँ कि आप एक गिलास पानी का उबालने रख दें चाय के लिए, उसमें चाय की पत्ती थोड़ी सी डाल दें, फिर इतना बड़ा देसी अदरक का पीस चॉप करके डाल दें, फिर उसमें 3 के करीब लौंग हल्की सी चॉप करके डाल दें, अदरक डाला, लौंग डाला, ठीक। हाँ, फिर उसमें दालचीनी सेलोन वाली इतना बड़ा टुकड़ा वो भी चॉप करके डाल दें, फिर उसमें 2 इलायची वो भी चॉप करके, इसको पकने दें आप, इसको पकने दें। अब चाय की पत्ती भी पक रही है, ये 4 चीजें भी पक रही हैं, फिर इसमें आप जायके के लिए दूध भी डाल दें। दूध भी डाल दिया और उसके बाद ये चाय की खुशबू परेशान कर देगी। आगा भाई आपने तो मुहर्रम की मजलिस याद करा दी। फिर ये जब चाय पक गई इसको आपने बंद किया और इसको उतार दिया, फिर इसमें एक शहद खालिस का चम्मच मिलाया और उसके बाद इसको पी जाए। आप मेरी बात पे यकीन करें बिलाल भाई, ये बच्ची आपको फोन करके बोलेगी कि साहब तकलीफ की शिद्दत में 50% पहले कब से आराम है, पहला कब किया तो आराम आ गया। दूसरा भी हल बता सकता हूँ, लेकिन ये बच्ची उलझ जाएगी 2 चीजों में। बिल्कुल ठीक, बड़ी खूबसूरत बात कर दी है। वो जो आपने, मैं रिपीट करना चाह रहा हूँ कि बकरी का दूध 1 गिलास लेके उसमें गाय का घी आपने डालना है उन बच्चियों ने जिनको हार्मोनल इम्बैलेंस है। और ये जो गिलास है, अब इसमें नखरा नहीं करना कि घी की स्मेल है या फलानी की बात है, आपने इसको 40 दिन कम अज़ कम, ये वरना आप इसको लंबा कंटिन्यू 3-4 महीने तक भी कर सकते हो। हार्मोनल इम्बैलेंस के लिए इससे अच्छा नुस्खा मैंने आज तक सुना नहीं है हिकमत की ज़ुबान में, जो आगा भाई ने आज बताया। जी अस्सलाम वालेकुम कॉलर। कुरातुलैन बेटा। जी क्या हाल है आपके? अल्लाह का शुक्र मेरी प्यारी बेटी, हुक्म फरमाइए पुत्र। जी हुक्म नहीं, दरख्वास्त है कि मेरा बेटा है 7-8 साल का, तो उनको एलर्जिक, ये सर्दियाँ शुरू होती हैं, डॉक्टर्स को चेक कराते हैं, इतनी शदीद खांसी होती है, डॉक्टर्स कहते हैं ये एलर्जिक कफ है, और ये पूरी रात सो नहीं पाते, तकलीफ से खा नहीं पाते। मैं बहुत परेशान हूँ, आप कोई इसका हल बताएं। बच्चे का नाम क्या रखा हुआ है कुरतुलैन? बच्चे का नाम मोहम्मद मुस्तफ़ा नाम है इनका। और मोहम्मद मुस्तफ़ा के वालिद का क्या नाम है? आमिर सुहेल नाम है। आमिर सुहेल है, ठीक हो गया। आपको पता है कि इस उम्र के अंदर अगर एलर्जी हो तो वो जेनेटिकल भी हो सकती है? जी थोड़ा बहुत आइडिया तो है, लेकिन कोई रिलीफ, कोई ऐसा कि बच्चे को तकलीफ ना हो, कुछ इस तरह का। इंशाल्लाह। बच्चे को आप देते हो, स्टीम वगैरह देती हैं? जी स्टीम देते हैं, नेबुलाइजर भी अब ले लिया था इसके लिए, क्योंकि ये बहुत तकलीफ में बच्चा होता है। अच्छा, इसकी एक अच्छी खबर ये भी है कुरतुलैन के इस बच्चे को, जब छोटे बच्चों को जब एलर्जी हो ना, तो जो ही अपनी टीन्स में और 20s में जाते हैं तो एलर्जी जो है वो धीमी पड़ जाती है,
یہ اچھی خبر یہ ہے. لیکن حکیم صاحب سے بات کرتے ہیں. حکیم صاحب, چھوٹی عمر کا بچہ اور وہ الرجی اس کو جب ہوتی ہے تو وہ کھانستا رہتا ہے رات بھر کو, یہ نہیں میں نے پوچھا کرو تو لین سے کہ یہ سردیوں میں ہوتا ہے, گرمیوں میں ہوتا ہے, یا سارا سال ہوتا ہے؟ دیکھیے یہ میری بہن جو اس بچے کی ماں ہے یہ بہت پریشان ہے. جی بے شکر. لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ اللہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا, وہ اس سے زیادہ پریشان ہے اس بچے کے لیے. اب میں ثابت کر سکتا ہوں, دلیل دے کے ثابت کر سکتا ہوں. میرے پاک رسول نے فرمایا کہ کھانسی سے کرائیت مت کرنا. یا رسول اللہ, آپ نے کیا فرما دیا؟ کھانسی سے کرائیت مت کرنا, اس کے فائدے بہت ہیں. اچھا فائدے ہیں, یعنی کہ اگر جسم میں آپ کی بیماریاں پیدا ہونے جا رہی ہیں تو اللہ کھانسی بھیج دیتا ہے. اب یہ جو کھانسی ہے یہ کرتی کیا ہے؟ جیسے ہی انسان کھانستا ہے تو جسم میں جتنا بھی 5-6-3 لیٹر جتنا بھی خون ہے ان میں سب میں وائبریشن پیدا ہوتی ہے. جب وائبریشن پیدا ہوتی ہے تو خون میں جو کلوٹنگ آ رہی ہوتی ہے اللہ اس کو ختم کرتا ہے جلدی. خیر ہوئے. واہ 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 واہ, بڑا نیا کنسپٹ دیا آپ نے. اچھا, میرا بندہ محفوظ رہے, میرا بچہ محفوظ رہے, ہے نا. یہ جو ماں پریشان ہے, اللہ اس سے زیادہ پریشان ہے کہ یہ میں اپنے بندے کو بچاؤں. وہ بندے کو بچانا چاہتا, وہ کھانسی بھیج رہا ہے کہ کھانس تاکہ تو محفوظ رہے. اچھا اب اس کھانسی کو جب آپ روک لیں گے, بظاہر آپ سمجھ رہے ہیں نقص ہے, نقص نہیں ہے, یہ فائدہ ہے. بظاہر لوگ سمجھتے ہیں بخار ہو گیا, ہائے ہائے بخار ہو گیا, جلدی سے بخار کو روک لو. آپ پانی کو بوائل کیوں کرتے ہیں؟ پانی کو بوائل اس لیے کرتے ہیں اس میں جو جراثیم ہے بوائل کرنے سے ختم ہو جائیں تو آپ پانی پئیں گے, صحت مند رہیں گے. اسی طرح جب آپ کے کھانے میں آپ کی ہوا کے ذریعے, غذا کے ذریعے آپ کے جسم میں بیکٹیریا جاتا ہے, جراثیم جاتا ہے, تو اللہ آپ کے خون کو بھی بوائل کرتا ہے بخار کے ذریعے تاکہ میرے بندے کی باڈی سے خون میں جراثیم بند ختم ہو جائیں اور میرا بندہ محفوظ رہے. اب بندہ کیا غلطی کرتا ہے کہ بخار کو روک لیتا ہے. میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور ان کی آل نے نقل کی اپنے جد رسول خدا سے کہ بخار کے بہت فائدے ہیں. 3 راتیں بخار کو برداشت کرنے کا کیا فائدہ ہے. اور یہ بینیفٹس رکھے اس لیے ہیں کہ بندہ اس کو نہ روکے, اس کو برداشت کر لے. 1 رات کا بخار 1 سال کے گناہ معاف. 2 راتوں کا بخار برداشت کرنا 2 سال کے گناہ معاف. یا رسول اللہ, اتنے بینیفٹس, ایک دم بینیفٹس کو کئی گنا ڈبل ٹرپل کر دیا. 3 راتوں کا اگر بخار برداشت کر لیا 70 سال کی عبادتوں کا ثواب. کیا بات. اب آپ یقین کریں اللہ نے یہ بخار فائدوں کے لیے دیا اور ہم بندے کیا کرتے ہیں, غلطی کرتے ہیں, اس کو روکتے ہیں. عظما ہے ہمارے ساتھ, میں کالر لے لوں آغا بھائی, پھر بات کرتے ہیں. جی عظما, السلام علیکم. کیسے ہیں بلال بھائی؟ اللہ کا شکر میری پیاری بیٹی. حکم. بلال بھائی میں نے اپنے بارے میں پوچھنا ہے. میں تھوڑی سی دوسرا مہینہ پریشان ہوئی ہوں. میری ایج 48 ہے اور میرا ویٹ جو ہے تقریباً اس ٹائم 76 ہو گیا ہے. اور ہائٹ میری 5'4" ہے. تو مجھے تو نہیں پتا تھا, ڈاکٹر کے پاس گئی ہوں, مینوپوز سٹارٹ ہو گئے ہیں, لیکن 1 مہینے ہی صرف مجھے وہ نہیں آئے تھے پیریڈ, اس کے بعد سے 2 مہینے آئے ہیں, لیکن میرا ویٹ کم نہیں ہو رہا. میں نے کھانا پینا بھی بالکل کم کیا ہوا ہے. تو میرا یہ ہے کہ جگر بھی پروٹین ہے, ٹیسٹ وغیرہ کروائے تھے, تو ابھی میں بہت واک. جگر میں پروٹین ہے یا فیٹ ہے, لیور؟ بس وہ ڈاکٹر نے مجھے کہا آپ کے تو لیور پہ پروٹین بھی بہت زیادہ ہے, مجھے یہ انہوں نے بتایا ہے. اور بلڈ میں بھی تھوڑا انفیکشن آیا تھا ساتھ. تقریباً 5-6 مہینے کولیسٹرول بہت ہائی تھا, وہ میں نے کنٹرول کیا ہے میڈیسن سے بھی, کچھ گھریلو ٹوٹکے بھی اور واک شاپ کر کے اس کو کنٹرول کیا ہوں میں نے. لیکن اب میرا ویٹ بڑھ گیا ہے جس کی وجہ سے میرے گھٹنوں پہ بہت شدید درد ہے, مجھ سے جو برداشت ہی نہیں ہو رہی. یعنی ایک تو اٹھنے بیٹھنے سے درد ہوتا ہے نا, رات کو سوتے ہوئے وہ درد کرتے رہتے ہیں. ویٹ زیادہ ہے شاید اس وجہ سے. تو میں کہ چیز کا کچھ حل مجھے بتا دیں کہ میرا ویٹ بھی کم ہو جائے اور گھٹنوں کی درد بھی کم ہو جائے. اچھا اگلی جو چیز آنی ہے نا عظما, مینوپاز کے بعد جو آتی ہے, کیونکہ ہارمونز امبیلنس آتے ہیں نا, وہ ہوتا ہے موڈ سوئنگ. جی بالکل. تو موڈ سوئنگ کے لیے بھی تم نے تیار رہنا ہے کہ موڈ سوئنگز بھی آئیں گے؟ وہ ابھی سے ہی ہے, مجھ پہ بس بہت کنٹرول کر رہی ہوں, کسی کی بات بہت بری لگتی ہے مجھے. تو انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ وغیرہ نہیں تم نے ٹرائی کی؟ بالکل کر رہی ہوں. میں 7 بجے شام کو ایک چپاتی لیتی ہوں جو بھی سالن پکتا ہے. نہ یہ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ نہیں ہے. انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ یہ ہے کہ دوپہر کو تم نے 12-1 بجے کھانا کھا لینا ہے, اس کے بعد نشتہ کچھ نہیں کھانا سوائے بلیک کافی کے یا پانی کے.
اور اگلے دن تم نے صبح فجر کے بعد ناشتہ کرنا ہے. اچھا دن کو 12 بجے کھانا ہے اور اگلے دن صبح ناشتہ کرنا. ہاں ناشتے اور 12 بجے کے درمیان کی جو ونڈو ہے نا یہ تمہارے کھانے کی ہے. اچھا بس یہ رات کو 7 بجے وہ کہتے ہیں نا ہندو مائتھولوجی میں اور حکمت میں کہتے ہیں کہ ساری کائنات جسم کی سو رہی ہوتی ہے اور آپ نے کھانا جو ہے وہ اپنے پیٹوں میں ڈالا ہوتا ہے تو پیٹ جاگ رہا ہوتا ہے اور کائنات ساری جسم کی سو رہی ہوتی ہے. تو یہ فاسٹنگ نہیں ہے. اچھا میں حکیم صاحب سے پوچھتا ہوں, آپ نے حکیم صاحب کی بات کو غور سے سنا. اگر بھائی مینوپاز ہے, اب وہ 50 کی طرف جا رہی ہے میری پیاری بہن جو ہے, اور وزن بھی زیادہ ہے, فیٹی لیور بھی ہے, پروٹین نہیں ہے فیٹی لیور ہے, بلڈ میں انفیکشن ہونا یہ کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے, وہ ہلکا پھلکا انفیکشن ہوگا ان کا, لیکن فیٹی لیور کے لیے بھی بتا دیجئے, اور یہ بھی فرما دیجئے کہ جب مینوپاز ہو رہا ہو خواتین کو اور وزن بڑھ رہا ہو تو وہ کیا کریں؟ یہ جو پپیتا ہوتا ہے آج کل بہت اچھا پپیتا بازار میں آیا ہوا ہے, یہ ان کو چاہیے کہ نہار منہ ایک اتنا بڑا سا پپیتا تقریباً آدھا کلو کا ہو کم سے کم وہ کاٹ کے کھا جائیں. پھر دوپہر کے کھانے کے بعد ایک آدھا کلو کے قریب اور پپیتا کھائیں, اور یہ جو براؤن رائس کا آٹا ہوتا ہے, براؤن رائس کا آٹا, اس کی روٹی بنائیں اور اس کی روٹی اپنے استعمال میں رکھیں. اور یہ جو انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کا مشورہ آپ نے دیا ہے یہ 100% درست مشورہ آپ نے دیا ہے. اگر اس کو صحیح سے سمجھ کے اگر فالو کریں تو آپ یقین کریں کہ یہ اپنی بیماری کو خود بخود ہینڈل کر سکتی ہیں اور یہ دور ہو سکتی ہے. اور مزاج کو اگر اچھا رکھنا ہے, مینوپاز ہو جائے تو مزاج کو اچھا رکھنے کے لیے یہ جو سلاد کا پتا ہوتا ہے, سلاد کے پتے کا استعمال بڑھا دیں. غصے کا اور چڑچڑے پن کا بہترین علاج ہے, آپ کے مزاج کو بالکل کول ڈاؤن رکھے گا. سلاد کا پتا, سلاد کا پتا, کیا بات ہے, کیا بات ہے. اچھا حکیم صاحب میرے دل میں بڑی دیر سے بات آ رہی ہے کہ وہ جب ہم محرم میں, اس محرم میں, ابھی پیچھے بھی محرم جب گزرا, سفر کا مہینہ گزرا, اور یہ اتفاق ہوا باہر بھی, عراق میں بھی, یہ جو چائے ملتی تھی یہ بڑی خوبصورت اور بڑی ہی لذیذ, اور اس طرح لگتا تھا جیسے کہ بس اس کو پیتے چلے جائیں. اس کا جو آپ نے فارمولا بتایا تھا نا وہ ذرا ایک دفعہ پھر بتا دیں, جس میں کہ آپ نے ایک گلاس پانی میں پتی ڈالی, پھر اس میں اور کیا کیا ڈالنا تھا؟ 1 گلاس پانی پیا جی, اور اس کے اندر 1 چمچ یا 2 چمچ جتنا آپ کو مقصود ہو پینا وہ آپ نے اپنی مرضی سے چائے کی پتی ڈال دی. پھر اس کو پکنے دیں. پھر اس میں ایک اتنا بڑا 1.5 انچ کے قریب آپ نے ادرک لی, اپنا دیسی ادرک لی, اس کو کچل کے اس میں ڈال دیا, پکنے دیا. پھر آپ نے 3 کے قریب لونگ لی, ان کو بھی ان کے سر سمیت کچلا اور ڈال دیا. پھر آپ نے سیلون کی دار چینی کا پھر 1.5 انچ کا پیس لیا, اس کو بھی کچلا اس میں ڈال دیا. پھر 2 سبز الائچی لی, اس کو بھی کچلا اس میں ڈال دیا. اب یہ تمام چیزیں پک رہی ہیں اور خوشبو مہک رہی ہے آپ کے گھر میں. اب خوشبو جو مہک رہی ہے اس نے چاہت بڑھا دی آپ کے چائے پینے کی. اس کے بعد اس میں دودھ, فریش ملک, آپ گائے کا ہو یا بھینس کا ہو, اس میں ملا دیں. اور جب یہ پک جائے اس کو بند کر دیں, ابال وغیرہ آنے کے بعد, دم آنے کے بعد, اور بند کرنے کے بعد اس کو نتھار کے چھان کے نکال لیں ایک کپ میں, اور پھر اس میں ایک شہد خالص کا چمچ مکس کریں اور پی جائیں. کہ یہ جو نسخہ بتایا حکیم صاحب نے, یقین انگریزی میں کہتے ہیں آؤٹ آف دس ورلڈ, یہ آؤٹ آف دا ورلڈ چائے ہے, لیکن آؤٹ آف دا ورلڈ چائے پینے والوں کے لیے بھی یہ بڑی لذیذ چائے ہے, لیکن وہ جو علاج کرے گی آپ کا وہ خوبصورت ترین بات ہے. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ آپ کو ثانیہ دیں اور ثانیہ بانٹنے والوں میں سے رکھیں.